लेस्को का ओवर बिलिंग की मद में सार्फिन को मजीद अरबों का रिलीफ देने का फैसला सामने आया है। FIA की जानिब से रवा माह में पुरानी ओवर बिलिंग पर क्रेडिट देने की डेडलाइन दे दी गई है। रवा माह की बिलिंग में मजीद 30 करोड़ यूनिट्स पर सार्फिन के बिलों में रिफंड दिया जाएगा। रिफंड देने से डायरेक्टर कस्टमर सर्विसेज राय असगर की तैनाती में होने वाली ओवर बिलिंग का खात्मा हो जाएगा। ओवर बिलिंग के खात्मे से सार्फिन के बिलों में अरबों रुपए का रिलीफ मिल जाएगा। कबल अजीम लेस्को की जानिब से 69 करोड़ यूनिट्स पर सार्फिन को रिलीफ दिया जा चुका है। इस हवाले से शाहिद नदीम सिपरा हमारे साथ हैं, मजीद डिटेल्स बताएंगे। जी शाहिद सिपरा। जी बिल्कुल, लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी की जानिब से ओवर बिलिंग की मद में सार्फिन को मजीद अरबों रुपए का रिलीफ देने का फैसला किया गया है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की हदायत की रोशनी में FIA ने जब माह मार्च में ओवर बिलिंग के खिलाफ क्रैकडाउन का आगाज़ किया तो इब्तदाई तौर पर वो ऑफिसर जो ओवर बिलिंग में मुलविस थे उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाए गए, लेकिन मार्च में जो ओवर बिलिंग की गई थी उसको ख़त्म नहीं किया गया। अप्रैल के दौरान लेस्को की जानिब से इस बात की कमिटमेंट की गई कि ओवर बिलिंग का खात्मा किया जाएगा और तमाम सार्फिन को क्रेडिट एडजस्टमेंट की सूरत में रिफ़ंड दिया जाएगा। अप्रैल मई के दौरान जो है वो सार्फिन को तकरीबन 69 करोड़ यूनिट्स का रिफ़ंड दिया गया है, लेकिन चूँकि वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की जानिब से इस बात की निशानदही की गई थी कि 83 करोड़ यूनिट्स की ओवर बिलिंग है। साथ में FIA ने जब मजीद कार्रवाई की तो ये 93 करोड़ बने और उसके बाद लेस्को ने पहले महीने में जब क्रेडिट एडजस्टमेंट दी तो उस सूरत में जो कैलकुलेशन लेस्को ने अपनी की तो उसकी बुनियाद पर 98 करोड़ 22 लाख यूनिट्स की ओवर बिलिंग की निशानदही की गई। अब तक 69 करोड़ की जो ओवर बिलिंग थी उसको रिफ़ंड दिया जा चुका है और अभी जो आने वाला बिलिंग साइकिल है इसमें मज़ीद 30 करोड़ यूनिट्स की जो ओवर बिलिंग है उस पर रिफ़ंड दिया जाएगा और सार्फिन को क्रेडिट एडजस्टमेंट में सूरत में रिलीफ दिया जाएगा। मज़ीद इस बात पर लेस्को की जानिब से अज़्म का इजहार किया गया है और FIA को यकीन दहानी करवाई गई है कि रीडिंग के मुताबिक बिलिंग की जाएगी और आइंदा किसी को ओवर बिलिंग करके या जायज़ यूनिट्स की बुनियाद पर बिल्स अरसाल नहीं किए जाएंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया। हमारे साथ शाहिद नदीम सिपरा थे, अपडेट कर रहे थे। IMF ने पंजाब हुकूमत के लिए नई शराइत लागू कर दी हैं। IMF का पंजाब हुकूमत को अगले माली साल में 630 अरब रुपए की बचत करने का हदफ दिया गया है। IMF ने रवा माली साल से पंजाब हुकूमत को 336 अरब रुपए बचाने का हदफ दिया। IMF का हदफ तमाम आमदन और अखराजात से बचत करके पूरा करने का टारगेट है। IMF ने शराइत पंजाब हुकूमत से एक वीडियो लिंक इजलास के दौरान रखी। इस हवाले से बात कर लेते हैं, हमारे साथ एडिटर ब्यूरोक्रेसी कैसर खोखर हैं। जी कैसर खोखर। जी, IMF ने पंजाब हुकूमत पर नई कड़ी शराइत जो है वो लागू की हैं और IMF ने पंजाब हुकूमत को मरासला लिखा है और वीडियो लिंक इजलास के दौरान भी मुतालबा किया है कि अगला माली साल जो है उसमें पंजाब हुकूमत अपने आमदन और अखराजात से हट कर जो है 630 अरब रुपये सालाना जो है वो बचत करके दिखाए और ये टारगेट IMF ने दिया है। और रवा माली साल जो चल रहा है, जो 30 जून को ख़त्म हो रहा है, इसमें IMF ने पंजाब हुकूमत को 336 अरब रुपये जो है वो आमदन और अखराजात से बचाने का टारगेट दिया है, जो कि महकमा ख़जाना जो है वो टारगेट पूरा नहीं कर सका और IMF ने इस पर नाराज़गी का इज़हार किया है। और जबकि अगले माली साल के लिए 630 अरब रुपये बचत करने का बजट से सरप्लस यानी कि बजट करने का टारगेट जो है ना वो सेट किया है। IMF ने ये टारगेट दिया गया है और महकमा ख़जाना का कहना है कि IMF का टारगेट जो है वो सख्त है, ये पूरा नहीं हो सकेगा। जबकि IMF ने पंजाब हुकूमत को अपने अखराजात जो है वो कंट्रोल करने की भी हदायत की है, लिखा है और कहा है कि अगर वो मज़ीद कर्जा लेना चाहता है तो अपने अखराजात जो है उनको कंट्रोल करे। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया कैसर खोखर। आपको बताएं, सरकारी स्कूलों में मैट्रिक के बच्चों के लिए टेक्निकल एजुकेशन शुरू करने का ऐलान किया गया है। तलबा तालिबात हाई और हायर सेकेंडरी स्कूल में मैट्रिक और इंटर टेक में दाखिला ले सकेंगे। मोटर मैकेनिक, रेफ्रिजरेटर, सिलाई कढ़ाई, ब्यूटिशियन और कुकिंग का तजुर्बा हासिल कर सकेंगे। बच्चों का इम्तिहान भी लाहौर बोर्ड की बजाय पंजाब फ़नी तालीम बोर्ड लेगा। इस हवाले से मज़ीद क्या तफसीलात हैं, जुनेद रियाज बताएंगे। जी जुनेद, क्या डिटेल्स हैं? जी, हुकूमत ने सरकारी स्कूलों में टेक्निकल एजुकेशन के फ़रोग़ के हवाले से वहाँ पर टेक्निकल कोर्सेज़ शुरू करने का जो है वो बाकायदा तौर पर ऐलान कर दिया और मैट्रिक टेक और इंटर टेक में जो है वो बच्चे जो है वो दाखिला ले सकेंगे। तलबा जो हैं वो इलेक्ट्रॉनिक्स और इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल कोर्सेज़ में दाखिला ले सकेंगे, जबकि तालबात जो हैं वो कुकिंग, ब्यूटिशन
اور دیگر کورسز میں جو کہ ان کے لیے آگے ہیلپ فل ثابت ہوں گے، ان کورسز میں جو ہے وہ داخلہ لے سکیں گے۔ اس حوالے سے جو امتحان ہے وہ پنجاب بورڈ آف ٹیکنیکل ایجوکیشن جو ہے بچوں کا امتحان لے گا، بجائے اس کے کہ لاہور بورڈ۔ اس حوالے سے کامرس کالج کے جو پروفیسرز ہوں گے ان کی خدمات بھی حاصل کی جائیں گی، اور وہ جو ہے وہ سرکاری اسکولوں میں آ کر طلبہ و طالبات کو جو ہے وہ پڑھائیں گے۔ آرٹس و سائنس مضامین جو ہے وہ پڑھ سکتے تھے، لیکن اب اس وقت کے بعد جو ہے بچے جو ہیں وہ میٹرک ٹیک اور انٹر ٹیک میں بھی داخلہ لے سکیں گے، اور یہ کورسز جو ہیں سرکاری اسکولوں میں نہ صرف ہائی اسکولوں میں بلکہ ہائر سیکنڈری اسکولوں میں بھی جو ہے بچوں کو داخلہ مل سکے گا۔ جی آپ کو بتائیں پی ایچ اے نے بیوٹیفیکیشن آف لاہور کے لیے 3 منصوبے لانے کا فیصلہ کیا ہے۔ 4 کروڑ 30 لاکھ کی لاگت سے حسین چوک پر خوبصورت مونومنٹ بنایا جائے گا۔ پی ایچ اے ایڈمن بلاک کا باہر والا راستہ بند کر کے ڈرین پر لین کی بیوٹیفیکیشن کی جائے گی۔ ایڈمن بلاک کا باہر والا راستہ بند کرنے سے ٹریفک جیم اور غیر قانونی پارکنگ سے بھی چھٹکارا ملے گا، جبکہ پی ایچ اے ایڈمن بلاک کا نیا راستہ جیلانی پارک کے اندر سے دیا جائے گا۔ پی ایچ اے نے کون کون سے 3 منصوبے لانے کا فیصلہ کیا ہے، ڈیٹیلز جانیں گے در نایاب سے۔ جی در نایاب۔ جی بالکل، پی ایچ اے نے لاہور کی خوبصورتی کے لیے 3 پروجیکٹ لانے کا فیصلہ کیا ہے، اور اپنی ہی ویسینٹی میں 2 پروجیکٹ، جبکہ ایک جو ہے وہ گلبرگ حسین چوک پہ ہوگا۔ حسین چوک گلبرگ کی جو خوبصورتی ہے اب وہ بالکل نہ ہونے کے برابر رہ گئی، اور اتنا تاریخی خوبصورت چوک جو ہے وہ اپنا حسن کھوتا جا رہا ہے، جس پہ اب فیصلہ کیا گیا ہے کہ تقریباً 4 کروڑ 30 لاکھ لگا کے اس پہ ایک خوبصورت مونومنٹ بنایا جائے گا، جس کا 3D ڈیزائن تیار کر لیا گیا ہے اور اس کو منظور بھی کرا لیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہاں پہ نیا ٹائل ورک، گراس ورک، ہارٹیکلچر، لینڈسکیپنگ، پلانٹرز لگائے جائیں گے تاکہ اس کی خوبصورتی بہتر ہو سکے۔ اور اسی طرح پی ایچ اے کا جو اپنا ایک گیٹ ہے، پی ایچ اے ہیڈ آفس، وہ کوئی بہت ہی نہ معیاری ہے، نہ ہی پتہ لگتا ہے کہ یہاں پہ پی ایچ اے کا اپنا ہیڈ آفس ہے۔ اس گیٹ کی بھی ازر سر 9 جو ہے وہ تزئین و آرائش کی جائے گی، اور پورا ایک فساد جو ہے وہ بہتر کیا جائے گا۔ جیل روڈ سے گزرنے والوں کو بخوبی اندازہ ہو سکے گا کہ یہ پی ایچ اے کا ہیڈ آفس ہے۔ اس کا بھی ڈیزائن تیار کیا گیا ہے، اس پہ تقریباً 4 کروڑ لاگت آئے گی۔ یہ تمام ڈیزائن اپروو ہو گئے، اور ڈی جی پی ایچ اے محمد طاہر بٹو کی یہ خصوصی اس پہ ایک ایفرٹ ہے کہ انہوں نے اس پہ سوچا ہے کہ یہ چیزیں کی جائیں، ورنہ پی ایچ اے کے کم وسائل کی وجہ سے ممکن نہیں تھا۔ اب اس کی جلد ٹینڈر لگا کے کام جو ہے وارڈ کر دیا۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ در نایاب۔ ابھی آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں شہر کی اوپن مارکیٹ میں مہنگائی بڑھ چکی ہے۔ دالوں کی قیمتیں 3000 من تک بڑھ گئی ہیں۔ دال چنا، بیسن، کالے چنے اور دیگر دالوں کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگی ہیں۔ دال چنا کی سرکاری قیمت 250 روپے مقرر ہے، جبکہ ہول سیل مارکیٹ میں دال چنا کی قیمت 285 روپے کی بلند ترین سطح پر پہنچ چکی ہے۔ مزید کیا ریٹس ہیں، اس حوالے سے جانیں گے شہزاد خان عبدالی سے۔ جی شہزاد۔ بالکل، ایک جانب جہاں شہر کے یوٹیلٹی سٹوروں پر آٹے کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں، تو وہیں دوسری جانب شہر کی اوپن مارکیٹ میں بھی مہنگائی کا جن بوتل سے باہر آ گیا ہے، اور دالوں کی قیمتوں میں ہوشربا اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ بالخصوص جو دال چنا ہے، اس کی قیمت 3000 روپے فی من تک بڑھ گئی ہے، اور اسی طرح جو کالے چنے ہیں ان کی قیمتیں بھی صارفین کے بس سے باہر ہو چکی ہیں۔ یہ بھی بتایا جا رہا ہے تقریباً 3000 روپے فی من یہ بھی بڑے ہیں۔ دالوں کی قیمتوں کے حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں، دال چنے کی سرکاری قیمت 250 روپے فی کلو گرام مقرر کی گئی ہے، اور ہول سیل میں اس کی قیمت اس وقت 285 روپے کی بلند ترین سطح پر دیکھی جا رہی ہے، اور پرچون مارکیٹ کے اندر یہ 300 اور اس سے زائد قیمت پر فروخت کی جا رہی ہے۔ اور اس حوالے سے صارفین یہ کہہ رہے ہیں کہ خدارہ دالوں کی قیمتوں کو کنٹرول کیا جائے، جبکہ اس حوالے سے پرچون فروش یہ کہتے ہیں کہ دالوں کی جو منڈیاں ہیں مختلف شہروں میں، انہی میں قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں، اور اگر ضلع انتظامیہ ان منڈیوں میں قیمتوں کو کنٹرول کرے تو اس کے بعد ہی دالوں کی قیمتیں پرچون میں بھی کنٹرول ہو سکیں گی۔ شکریہ شہزاد۔ تو شہر لاہور میں سورج اور بادلوں کی اٹکیلیاں چل رہی ہیں۔ درجہ حرارت 31 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا گیا ہے، اور ماہرین موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران شہر میں موسمی اعتبار سے اہم تبدیلیاں دیکھی جائیں گی۔ کیا تبدیلیاں ہوں گی، بارش کی کیا پیش گوئی ہے، کومل اسلم سے جانیں گے۔ جی کومل۔ جی بالکل، آج صبح سے ہی ہم محسوس کر رہے ہیں کہ باغوں کے شہر میں سورج اور بادلوں کے درمیان آگ مچولی کا سلسلہ جو ہے وہ وقفے وقفے سے جاری ہے۔ ہوائیں بھی وقفے وقفے سے چل رہی ہیں، اور موسم قدرے بہتر ہے۔ درجہ حرارت کے حوالے سے بات کریں تو موجودہ ٹیمپریچر 31 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ ماہرین موسمیات کی جانب سے 10% بارش برسنے کے امکانات بھی بتائے جا رہے ہیں۔ وہیں دوسری جانب اگر ہم بات کرتے ہیں گرمی کی شدت کے حوالے سے، تو گرمی کی شدت میں بھی واضح کمی محسوس کی جا رہی ہے۔ لاہوری آج تھوڑے سے پرسکون اور مطمئن بھی نظر آ رہے ہیں، کیونکہ
جیسے ہی شہر لاہور میں سورج غائب تھا تو شہر لاہور میں گرمی نے اپنی شدت خوب دکھائی. بادلوں کی اوٹ سے سورج کی جو تپش تھی وہ اچھی خاصی محسوس کی جا رہی تھی، لیکن آج صبح سے ہی موسم قدرے بہتر ہے. ماہرین موسمیات نے بتایا کہ آج دن بھر زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 39 ڈگری سینٹی گریڈ تک جائے گا، اور اگر ہم بات کریں فضائی آلودگی کے حوالے سے تو AQI کی مجموعی شرح 135 کے ساتھ لاہور آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں تیسرے نمبر پر ریکارڈ کیا جا رہا ہے. اسی کے پیش نظر لاہوریوں کو کہا جا رہا ہے کہ ماسک کا استعمال یقینی بنایا جائے، پانی کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں، کیونکہ شہر لاہور کے باسی جو ہے وہ لاغرزی برتتے ہیں، اور لاغرزی کی وجہ سے جو ہے وہ شہر لاہور کے باسی اپنی صحت کافی زیادہ ڈاؤن کر لیتے ہیں.